بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں ایک دستے کی قیادت حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسلام کی پہلی خاتون شہید حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے، وہ کر رہے تھے۔ ان کے متعلق ایک واقعہ منسوب ہے کہ جب مسجد نبوی کی تعمیر کی جا رہی تھی تو اس کے لیے بڑے بڑے پتھر لائے جا رہے تھے، ہر شخص ایک وزنی پتھر اٹھا کر لا رہا تھا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس کام میں شریک تھے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ جوش میں دو دو پتھر اٹھا کر لا رہے تھے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنے پاس بلایا اور کہا، اے یاسر، تم اتنی وزنی اور دو دو پتھر ایک ساتھ اٹھا کر لا رہے ہو، کیا تمہیں اج پر زیادہ اجر کی امید ہے؟ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ نے جواباً کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسی نیت سے یہ کر رہا ہوں۔ تو اس پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اے یاسر، تو میں تمہیں یہ خوشخبری کیوں نہ دوں کہ تم ایک ایسی باغی جماعت سے لڑتے ہوئے قتل ہو اور تم حق کے ساتھ شہادت پاؤ؟ اس بات کو موقع پر موجود تمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں نے بھی سنا اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ کو مبارکباد دی۔ حضرت عمار بن یاسر صفین میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شامل تھے اور حضرت معاویہ کی فوجوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ دونوں طرف کی فوجوں کو اس بات کا علم تھا کہ اس سے حضرت معاویہ کی فوج میں یہ سرگوشیاں ہونے لگیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حق پر ہیں۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔